बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जानेंगे। उसकी जो है वो हिस्ट्री, उसके बारे में जानेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि ये बहुत अहम वीडियो है, तो इसको लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको भी जो है वो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। अगर हम बात करते हैं मस्जिद नबवी की, तो मस्जिद नबवी मस्जिदुल हराम के बाद दुनिया की सबसे जो है वो बड़ी मस्जिद है, जिसकी तमीर का आगाज़ 18 रबीउल अव्वल सन 1 हिजरी को हुआ। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत के फ़ौरन बाद इस मस्जिद की तमीर का हुक्म दिया और ख़ुद भी इस तमीर में भरपूर शिरकत की। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीवारें पत्थर और ईंटों से, जबकि छत दरख्त की लकड़ियों से बनाई गई थी। मस्जिद से मुल्हिक कमरे भी बनाए गए थे जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत और बाद असहाबा के लिए मखसूस थे। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस जगह कायम की गई, बनाई गई, वो दरअसल दो यतीमों की ज़मीन थी। उनके नाम सहल और सहेल थे। सीरत इब्ने हिशाम जिल्द दोम वर्षा और सरपरस्त इसे हदिया के करने पर बज़िद थे, यानी कि वो दोनों भाई इसको हदिया करना चाहते थे और इस बात को अपने लिए बड़ा आज़ाद समझते थे कि उनकी ज़मीन शरफ़ कबूलियत पाकर मदीना मनव्वरा की पहली मस्जिद बनाने के लिए इस्तेमाल हो जाए। मगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिला मुआवज़ा वो ज़मीन कबूल नहीं फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 दिनार कीमत तय पाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को इसको अदायगी का हुक्म दिया और इस जगह पर मस्जिद और मदरसा की तमीर का फ़ैसला हुआ। पत्थरों को गारे के साथ चुन दिया गया। खजूर की टहनियाँ और तने छत के लिए इस्तेमाल हुए और इस तरह सादगी और वक़ार के साथ मस्जिद का काम मुकम्मल हुआ। मस्जिद से मुत्तसिल एक चबूतरा बनाया गया जो ऐसे अफराद के लिए दारुल इक़ामा था जो दूर दराज से आए थे और मदीना मनव्वरा में उनका अपना घर नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से मस्जिद नबवी की तमीर शुरू की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सन 1 हिजरी के मुताबिक 622 ईस्वी में 18 रबीउल अव्वल के महीने में मस्जिद की बुनियाद रखी और उस वक़्त उसकी लंबाई तकरीबन 35 मीटर और चौड़ाई 30 मीटर थी और उसका रकबा जो है वो 1050 मरबा मीटर था। उसकी छत तकरीबन 2.5 मीटर ऊंची थी। मस्जिद के सतून खजूर के तने से बने हुए थे और इसकी छत खजूर के पत्तों से और उसकी जो शाखें हैं उससे बनाई गई थी। इसकी बुनियाद जो है, जो इसकी बेस है, वो पत्थरों से बनाई हुई थी और उसकी दीवारें जो हैं वो कच्ची ईंटें जो आग से पकाई नहीं गई थी उनसे बनाई गई। इसका कुशादा जो है वो सहन रखा गया बहुत बड़ा जो है उस लिहाज से। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद पत्थर और ईंटें उठाईं और तमीर में हिस्सा लिया। इस मस्जिद के 3 दरवाज़े बनाए गए जिनमें रहमत का दरवाज़ा और उसे आतिका का दरवाज़ा भी कहते हैं और अब उसको उस्मान का दरवाज़ा भी कहा जाता है और इसे अब मौजूदा दौर में जो है वो आब जबरील का दरवाज़ा भी कहा जाता है, जिससे नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में दाखिल होते थे। और पीछे जनूब की तरफ एक दरवाज़ा बनाया गया और मस्जिद किबला बैतुल मुक़द्दस की तरफ बनाया गया। एक दरवाज़ा बंद कर दिया गया और दूसरा दरवाज़ा खोला गया जिसका रुख शमाली तरफ था। इसी तरह आपने अपनी बीवियों हज़रत आयशा बिनत अबी बकर और सूदा बिनते जमा के 2 घर बनाए। मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी ने इस तमीर का किस्सा अनस बिन मालिक से एक तवील हदीस में बयान किया है, जिसमें वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद की तमीर का हुक्म दिया। बनु नजार की एक जमात आई और वो आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बनु नजार, मुझे अपनी इस दीवार का दर्जा दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू वही था जो मैं तुमसे कहता हूँ। वहाँ मशरकीन की कब्रें थीं और इसमें खंडरात थे और इसमें खजूर के दरख्त थे। दरवाज़े के दोनों तरफ पत्थर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्होंने इस पत्थर को हरकत दी जब वो काम पर थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इनके साथ ये कह रहे थे, ए खुदा, आखिरत की बुलाई के सिवा कोई बुलाई नहीं है, बस अंसार और महाजरीन को फ़तह अता फरमा।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کی تعمیر اور آرائش سے انکار کر دیا تھا، جیسا کہ عبادہ بن صامت نے بیان کیا ہے کہ انصار نے رقم جمع کی اور اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آئے اور انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، اس مسجد کو بنائیں اور اس کو سنواریں، کیونکہ ہم کب تک اس درخت کے نیچے نمازیں پڑھیں گے؟ اس نے کہا، مجھے اپنے بھائی موسیٰ علیہ السلام کے درخت کی خواہش نہیں ہے۔ 7 ہجری کے مطابق 628 ہجری عیسوی میں محرم کے مہینے میں جنگ خیبر کے بعد اور مدینہ میں مسلمانوں کی تعداد میں ہجرت کے نتیجے میں اضافہ ہونے کی وجہ سے مسجد نبوی نمازیوں سے کھچا کھچ بھر گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا رقبہ بڑھانے کا فیصلہ کیا تو اس کی چوڑائی میں 20 میٹر اور لمبائی میں 15 میٹر اضافہ ہوا، تو اس کا کل رقبہ جو ہے وہ 2500 میٹر مربع ہو گیا، اور یہ زمین عثمان بن عفان نے خریدی تھی۔ مسجد جنوبی کی طرف سے اپنی سرحد پر قائم رہی اور شمالی طرف سے اس کی سرحد اور شاندار چھت والی عمارت کے ساتھ ختم ہونے تک تھی، اور مغربی جانب سے اس کی سرحد منبر کا 5واں سلنڈر تھا، جس پر لکھا تھا مسجد نبوی کی سرحد، خدا صلی اللہ علیہ وسلم، دعاؤں اور سلام علیہ، اور اس کی چھت کی اونچائی تقریباً 3.5 میٹر تھی۔ کئی مسلمان حکمرانوں نے اس میں توسیع اور تزئین و آرائش کا کام کیا۔ گنبد خضرا کو مسجد نبوی میں امتیازی خصوصیت حاصل ہے، جس کے نیچے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق کا روضہ مبارک ہیں۔ یہ مقام دراصل ام المومنین حضرت عائشہ کا حجرہ مبارک تھا۔ ریاست مدینہ میں جب مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت مسلمانوں کے لیے عبادت گاہ، کمیونٹی سینٹرز، عدالت اور مدرسے کی تھی۔ مسجد کے درمیان عمارت کا ایک اہم ترین حصہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مزار واقع ہے، جہاں ہر وقت زائرین کی بڑی تعداد موجود رہتی ہے۔ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ یہاں مانگی جانے والی ہر دعا قبول ہوتی ہے، خصوصاً حج کے موقع پر۔ رش کے باعث اس مقام پر داخلہ انتہائی مشکل ہو جاتا ہے، اور اس مقام پر منبر رسول بھی ہے۔ سنگ مرمر کا بنا حالیہ منبر عثمانی سلاطین کا تیار کرتا ہے۔ سعودی عرب کے قیام کے بعد مسجد نبوی میں کئی مرتبہ توسیع ہوئی، لیکن شاہ فہد بن عبدالعزیز کے دور میں مسجد کی توسیع کا عظیم ترین منصوبہ تشکیل دیا گیا، جس کے تحت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے تمام شہر مدینہ کو مسجد کا حصہ بنا دیا گیا۔ اس عظیم توسیع منصوبے کے نتیجے میں مسجد تعمیرات کا عظیم شاہکار بن گئی۔ حضرت عمر بن خطاب کے دور میں بھی جو ہے اس کی توسیع کی گئی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مسجد نبوی اور حجروں کا نمونہ اور اس دن کے بلائے یروشلم کی طرف 17 ہجری میں اور اسلامی فتوحات اور اسلامی ریاست کی توسیع کے نتیجے میں مسلمانوں کی بڑی تعداد کی وجہ سے خلیفہ عمر بن خطاب نے مسجد نبوی کی توسیع کی، اور یہ مسجد نبوی کی پہلی توسیع تھی، چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اس کی تعمیر اور توسیع سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے مسجد کے رقبے میں کوئی اضافہ نہیں کیا۔ جب حضرت عمر فاروق نے خلافت سنبھالی تو انہوں نے کہا، میں مسجد میں مزید اضافہ کرنا چاہتا ہوں، اور اگر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے نہ سنا ہوتا کہ مسجد کو بڑھایا جائے تو میں اس میں کچھ بھی اضافہ نہ کرتا۔ حضرت عمر بن خطاب نے مسجد کی توسیع کے لیے ارد گرد مکانات خریدنا شروع کر دیے، سوائے ان مکانات کے جو امہات المومنین کے پاس تھے، اور مسجد کی قبلہ کی طرف عباس بن عبد المطلب کے گھر کو بھی شامل کرنا تھا، جسے بعد میں حضرت عباس نے مسجد نبوی کی توسیع کے لیے عطیہ کر دیا تھا۔ دور نبوی اور عثمانی کے درمیانی برآمدہ جو تقریباً 5 میٹر لمبا تھا، شمال کی جانب سے 15 میٹر اور مغربی جانب سے 10 میٹر بڑھ گیا، اور مشرق کی جانب سے نہیں بڑھا۔ اسی طرح عثمان بن عفان کے دور میں بھی جو ہے اس کی توسیع کی گئی۔ مسجد نبوی اور حجروں کا ایک نمونہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دور میں ان کے قبلہ کعبہ کی طرف ہو گیا۔ مسجد نبوی میں حضرت عمر بن خطاب کی توسیع کے بعد حضرت عثمان کے دور میں نمازیوں اور زائرین کے لیے جگہ کم پڑ گئی، لہٰذا خلفائے راشدین عثمان بن عفان نے 29 ہجری 649 عیسوی میں ربیع الاول کے مہینے میں مسجد نبوی کی توسیع کی۔ توسیع کا کام محرم کے پہلے مہینے میں 30 ہجری میں شروع ہوا اور یہ 10 ماہ میں مکمل ہوا۔ مسجد نبوی کے جنوب جانب 5 میٹر اور مغربی جانب میں اسے مزید 5 میٹر کا اضافہ کیا گیا۔ منبر اور شمالی جانب بھی 5 میٹر کا جو ہے وہ اضافہ کیا گیا تھا۔ حضرت عثمان نے
کنندہ شدہ پتھروں اور پلاسٹر سے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے ستون بنائے اور مسجد کی چھت کو ساگوان کی لکڑی سے ڈھانپ دیا۔ مسجد کے ایک حصے میں اینٹوں کا ایک کمرہ بھی بنایا گیا جس میں لوگ عمر بن خطاب کے خوف سے نماز پڑھتے تھے۔ مسجد نبوی کی توسیع کا تعمیراتی کام میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود شروع کیا اور اس کی خود نگرانی کی۔ اسی طرح مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو ہسٹری ہے یہ بہت لمبی ہے۔ میں آپ لوگوں کے ساتھ اس کا لنک جو ہے وہ شیئر کر دوں گا۔ ایک ویڈیو میں جو ہے اس کو بیان کرنا بہت مشکل ہے، تو جو لوگ اس کی مکمل جو ہے ہسٹری پڑھنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ میں لنک شیئر کر دوں گا، آپ وہاں سے مکمل جو ہے اس کی ہسٹری پڑھ سکتے ہیں۔ مختصر سی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ بیان کرنے کی کوشش کی، تو آپ سب سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب لازمی کریے گا۔ جزاک اللہ خیر۔